احمد کا نام لکھا ہے سنو یہ تاریخ اسلام نے سند دے دی رسول پاک کے پیغام نے سند دے دی رسول پاک کے پیغام نے سند دے دی علی سے پہلے جہاں میں کوئی ولی نہ ہوا علی سے پہلے جہاں میں کوئی ولی نہ ہوا علی سے پہلے جہاں میں کوئی ولی نہ ہوا اور علی کے بعد کوئی دوسرا علی نہ ہوا ہٹ کے بات کر رہا ہوں علی والے کتنے ہیں اس محفل میں سبحان اللہ دم مست مست دم مست مست دم مست مست دم بھائیان خانہ کعبہ کے اندر مولا علی جب پیدا ہوئے خانہ کعبہ کے اندر خانہ کعبہ کے اندر مولا علی جب پیدا ہوئے میرے علی کی ایسی ادا پر حور و ملائک شیدا ہوئے
سننے والوں سے توجہ خانہ کعبہ کے اندر مولا علی جب پیدا ہوئے میرے علی کی ایسی ادا پر حور ملائک شیدا ہوئے ادا ادا سماعت کرے کیا ادا ہے میرے علی کی ایسی ادا پر حور ملائک شیدا ہوئے تین روز تک دنیا کو یہ عشق نبی کا درس دیا نہ روئے نہ آنکھیں کھولی نہ تو علی نے دودھ پیا خانہ کعبہ کے اندر مولا علی جب پیدا ہوئے تو تین روز تک نہ آنکھیں کھولی تین روز تک نہ تو علی نے دودھ پیا کیوں میرے علی کا ارماں تھا آغوش نبی میں ڈولوں گا علی کے پاؤں میں تیر لگ گیا آ کر علی کے پاؤں میں ایک تیر لگ گیا آ کر وہ تیر حضرت علی کے پاؤں سے آر پار ہو چکا تھا اور پیر میں ہی ہے علی کے پاؤں میں ایک تیر لگ گیا آ کر جو کوئی چھوٹا تڑپ اٹھتے تھے علی حیدر جو کوئی چھوٹا تڑپ اٹھتے تھے علی حیدر اب تیر نکالے کیسے ہر کوئی پریشان ہے کہ تیر کیسے نکالے حضرت علی کے پاؤں سے جو کوئی چھوٹا علی کے پاؤں میں تیر لگ گیا آ کر جو کوئی چھوٹا تڑپ اٹھتے تھے علی حیدر نبی بولے رک جاؤ مت چھو نبی بولے کہ وقت نماز آنے دو علی کو سجدے کی حالت میں پہنچ جانے دو نبی بولے کہ وقت نماز آنے دو علی کو سجدے کی حالت میں پہنچ جانے دو جب آیا وقت عبادت اٹھے علی حیدر وضو کر کے کھڑے ہو گئے مصلے پر خدا کے شیر کو کیسی خدا سے الفت تھی یہ دیکھ کر کے ہر ایک آنکھ کو بھی حیرت تھی آنکھوں نے کیا دیکھا وقت نماز ان پہ کسی کا اثر نہیں
Oh!
لغا ویران زندگی میں عقیدتی قبول کھلا صدقہ جو تیرے نام کا خواجہ میں ملا دنیا کو مال و زر کی تمنا ہوا کرے میں تو معین الدین کی چوکھٹی سے جا ملا آج بسمل بیا کی اس نورانی محفل میں آصف بیا کی اس نورانی محفل میں وہ منقبہ سنانے جا رہا ہوں جس کی پرزور فرمائش ہے اور حضرت یہ غریب نواز کا کرم ہی ہے کہ اس منقبت کو بہت جلدی مقبولیت ملی ہندوستان بھر میں یہ میرا نصیب ہے اور سرکار غریب نواز کا کرم آئیے وہی منقبت سنانے جا رہا ہوں جس کی پرزور فرمائش آپ لوگوں نے کی ہے میرے چمن میں تجھی سے بہار ہے خواجہ میرا چین ہے میرا قرار ہے خواجہ میرے چمن میں تجھی سے بہار ہے خواجہ تو میرا چین ہے میرا قرار ہے خواجہ غریبی اس لیے دامن میں لے کے بیٹھا ہوں سنا ہے تجھ کو غریبوں سے پیار ہے خواجہ سنا تجھ کو غریبوں سے پیار ہے خواجہ ہاتھ بھائی ہاتھ بھائی ہاتھ بھائی دس روز کے میلے میں دن کتنے سہانے تھے خوش سار دیوانے تھے جب ختم ہوا میلہ آنکھوں میں نمی آئی خواجہ سے بچھڑنے کی جس وقت گھڑی آئی روتا تھا مچلتا تھا چوکھٹ پہ تڑپتا تھا دہلیز پہ خواجہ کی دیوانہ یہ کہتا تھا آج تقدیر سنور جانے دو آج تقدیر سنور جانے دو مجھے اجمیر جانے دو
دیوانے بھی گائیں گے مستان خوش سارے جب ختم ہوا آنکھوں میں خواجہ سے جس وقت تحلیز میں دیوانہ یہ کہتا تھا آج تقدیر سنور جانے دو آج تقدیر سنور جانے دو
क्या मेरा अरमान है पानी नहीं देगा बेनिफिट नहीं मिलने वाला ये
اس مقدر کو جگا دے تو مزا جائے کچھ ایسے لوگ بھی اس دنیا میں ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ ذرا سا نواز دیتا ہے دولت سے یا شہرت سے تو ان کے یہ جملے ہو جاتے ہیں کہ مدینہ تو ہم کبھی بھی جا کر آ سکتے ہیں اتنا پیسہ ہے ہمارے پاس کبھی بھی جا سکتے ہیں مدینہ اتنے وسیلے ہیں اتنے ایسے ایسے بڑے بڑے رشتے دار ہیں وہاں پر سعودیہ میں کہ ہمارا ویزا آرام سے بھیج سکتے ہیں یہ جملے ہو جاتے ہیں میں ان کی غلط فہمی دور کر دوں ان کی نگاہ سے بخت کا تختہ ہی پلٹ ہے ان کی نگاہ سے بخت کا تختہ ہی پلٹ ہے انداز سخاوت میرے خواجہ کا بکھٹ ہے سردار کی دولت تو تجوری میں سڑ گئی مزدور کے ہاتھوں میں مدینہ کا بکھٹ ہے عاشق ہوتا ہے وہ ان چیزوں کی پرواہ نہیں کرتا کہ میرے پاس پیسہ ہے کہ نہیں میں غریب ہوں یا امیر ہوں عاشق کو عاشق سے مطلب ہوتا ہے جو سچا عاشق ہوتا ہے کہتا ہے کہ دولت زمانے بھر کی بھی کیا کام آئے گی نسبت میرے حضور کی وہ رنگ لائے گی اگر میرے کملی والے نے بلوا لیا مجھے تو مجھ کو میری غریبی مدینہ دکھائے گی اب پار حد عشق سے ہو جانے دو مجھے